मैंने इन्हें कुछ नहीं खिलाया। सुबह बाबा ने मेरी अच्छी खासी डस्टिंग की थी तो दादा सरकार मेरे लिए बाबा से लड़े। फिर मेरा ध्यान बटाने के लिए वो मुझे लंच करवाने यहाँ ले गए। मुझे खिलाने के चक्कर में खुद भी काफी ज्यादा कुछ खा लिया। जहर हाथ की पुष्ट से आंसू रगड़ कर बोली। ज्यादा रोने की वजह से नाक सुर्ख हो चुकी थी। ये लो। आहिल ने टिश्यू बॉक्स उसकी तरफ बढ़ाया। आप जल्दी गाड़ी चलाए ना। ड्राइवर जो काफी रैश ड्राइविंग कर रहा था जर की बात पर उछला, जबकि आहिल भी उसकी बात पर भौंचा के रह गया। मैडम, अभी तक हमने गाड़ी को पर नहीं लगाए, ड्राइवर ने इस्तकामत से जवाब दिया। जबकि आहिल ने कुनखियों से ड्राइवर को देखा तो इसने गड़बड़ा कर गाड़ी की स्पीड और बढ़ा दी। हॉस्पिटल पहुंचकर आलम मीर को इमरजेंसी ले जाया गया तो आहिल और जर बेचैनी से बाहर टहलने लगे। तुम जाकर सामने बेंच पर बैठ जाओ, सब ठीक हो जाएगा। आहिल ने उसके हाथों और पैरों की लग्जिश महसूस की। पेशेंट के साथ कौन है? इमरजेंसी का दरवाजा खुला तो एक डॉक्टर बाहर निकला और पेशेवराना अंदाज में सवाल पूछा। मैं। आहिल ने यकलफ्ज़ी जवाब दिया। पेशेंट से ताल्लुक? डॉक्टर पैड पर कुछ लिखने लगा। नाना है मेरे। आहिल के संजीदगी से जवाब देने पर जर उसकी झूठ बोलने की अश करने लगी और डॉक्टर की तरफ देख कर बड़ी। मैं पोती हूँ उनकी, अगर कोई बात है तो आप मुझे बता सकते हैं। ये मेरे दादा सरकार के नवासा ही हूँ मैं, आपके दादा सरकार का। अब अगर मजीद एक भी लफ्ज़ मुंह से निकाला तो उठाकर बाहर फेंक दूंगा। आहल ने दबे गुस्से में कहकर उसकी बोलती बंद की, जबकि जर मुजस्मा बनी उसके तने उजलात को देखकर साइड पर खड़ी हो गई। डॉक्टर के साथ कुछ लम्हे राजो न्याज करने के बाद वो वार्ड की तरफ बढ़ने लगा कि अकब में मखसूस हलचल महसूस करके वो मुड़ा तो जर भी उसके पीछे आ रही थी। एक नंबर के झूठे इंसान है आप, उल्टी खोपड़ी के मालिक। जर उसके करीब पहुंचकर नतने फुलाकर बोली। थैंक्स फॉर द कॉम्प्लीमेंट, लेकिन इस वक्त तुम कयामत ढा रही हो, कसम से। गुब्बारा बने रुखसार, बहती नाक, उसके गुस्से को सरासर इग्नोर करके आहिल इस माजबीन का तवाफ करके मबहम से मुस्कुराया। आप। जर के चेहरे पर हया और गुस्से के मिले जुले हजारों रंग बिखर गए। तनबीही अंदाज में उंगली उठाई मगर हॉस्पिटल का सोचकर खामोश रहने में आफियत समझी। दोनों अंदर वार्ड में दाखिल हुए तो आलम मीर को होश में देखकर तशक्कुर भरा सांस लिया। उसे अपने नातवा बाजू फैलाए तो जर उसके बाजू में समा गई। आपको मैंने 1000 बार मना किया कि केक को हाथ मत लगाए, मगर आप किसी की सुनते कहाँ हैं। ठूस ठूस कर खा रहे थे, नतीजा यही निकलता था ना। जर ने खफकी से डांटा। थोड़ी सी तो जिंदगी है बच्चे, जिंदगी का कहाँ भरोसा। खुलकर जीना चाहिए बगैर किसी रोक टोक के। दादा सरकार ने उसे खुद से लगाया। अल्लाह ना करे आपको मेरी उम्र भी लग जाए, हमारे जीने का सहारा है आप। जर के दिल को किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। सुबह का मंजर आंखों के सामने लहराया जब दादा सरकार उसके आगे ढाल बनकर खड़े थे। ये आपका ड्राइवर डॉक्टर को बता रहे थे कि आपके नवासे हैं। कितने बड़े झूठे इंसान हैं। जर ने लगे हाथों शिकायत कर डाली। मेरा आहिल झूठ नहीं बोलता। आलम मीर ने मान भरी नजरों से दरवाजे के साथ टेक लगाए आहिल को सीने पर दोनों हाथ बांधे खड़े देखकर कहा, जिसके चेहरे पर अपने नाना को लेकर फिक्रमंदी के असरात नुमाया थे, जबकि उसका गुस्सा सवा नेजे पर था और अपने अंदर के इश्ताल को दबाए शदीद किस्म के रद्द-ए-अमल से खुद को रोक रहा है। दादा सरकार, आपकी फुप्पू के अलावा दूसरी बेटी भी है क्या? जर आंखों को एक हुजम से फैलाकर गोया हुई। नहीं, मैं तुम्हारी चहेती फुप्पू का ही इकलौता बेटा हूँ, जिसके इर्द गिर्द तुम शहद की मक्खी की तरह 24 घंटे भनभनाती फिरती रहती हो। आहिल उसकी हैरत भांप गया, इसीलिए दादा सरकार की जगह जवाब उसने दिया। मगर फुप्पू तो शादीशुदा नहीं है, फिर बेटा कहाँ से आ गया? जर की सुई वहीं अटकी हुई थी शादी मैंने करवाई थी खुद, आहिल के बाबा के साथ। आलम मीर के चेहरे पर जमाने भर की थकान रकम थी। तो अब कहाँ गया उनके शौहर? शादी छुपाई क्यों? जर तो हैरतों के समंदर में गौता जन थी। वो तुम्हें दादा सरकार कभी फुर्सत में बता देगा। आहिल हॉस्पिटल की फॉर्मेलिटीज पूरी करने गया, जबकि दादा सरकार ने जर को आतका की लाइफ के बारे में थोड़ा बहुत बता दिया। फुप्पो, मैं आहिल से मिली थी, रात को वो आतका के साथ उसके रूम में सोने चली आई तो बता दिया। जबकि इस तरह जर के मुंह से आहिल का नाम सुनकर आतका की जान लबों पे आई। डोंट वरी, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। आतका के जर पड़ते चेहरे को देखकर जर ने जल्दी से कहा, कैसा था वो? बहुत बड़ा हो गया होगा ना? 5 साल का था जब मुझसे बिछड़ गया। फिर मैंने कई मौके पर उससे मिलने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसके दिल पर छाई बदगुमानी की मैली तह साफ न कर पाई। आतका की आंखें लबालब पानियों से भर गई। काफी वजीह शख्सियत के मालिक है, मगर चेहरा देख नहीं पाई। आंखें उसकी बहुत अट्रैक्टिव है और बाल एकदम ब्लैक और शाइनी, जो उसकी वजाहत को चार चांद लगा रहे थे। जर लाशऊरी तौर पर उसकी शख्सियत का खाका खींचने लगी। आंखें उसकी अपने बाबा पर गई हैं, जिसकी आपकी फुप्पू भी दीवानी थी। आतका के होंठों पर एक आसूदा मुस्कुराहट उभरी। और पता है एक शॉकिंग न्यूज़, उन्होंने मुझे प्रपोज भी किया। जर की बात पर आतका का चेहरे पर एक तारीख साया लहराया। तुमने क्या जवाब दिया? मैंने सोचने का टाइम मांग लिया।
آپ فیصلہ کرنے میں میری مدد کریں نا، کیا جواب دوں؟ زرعتکا کی کیفیت سے انجان اپنی تھن میں بول رہی تھی۔ وہ حویلی والوں سے نفرت کرتا ہے، میں نہیں چاہتی وہ تمہیں بطور مہرہ استعمال کرے۔ آتکا نے شفقت بھری نگاہوں سے زر کو دیکھا، اور اگر واقعی وہ مجھے پسند کرتا ہو تو؟ زر کو اس کی بے تکلفانہ گفتگو یاد آئی تو جھرجھری لی۔ پھر خود مختار ہو کر اپنے دل سے پوچھو وہ کیا چاہتا ہے، مگر دل کے فیصلوں کے آگے گھٹنے ٹیکنے سے پہلے دماغ کو بھی استعمال میں لاؤ، کیونکہ تمہاری پوری زندگی کا انحصار اس فیصلے پر ہے۔ آتکا نے غیر جانبداری سے کام لے کر زر کی مشکل آسان کر دی۔ بتاؤ اذلان بھائی کا نام کہاں پہ لکھوں؟ پیراڈائز سے سحر آئی تھی انایا اور زر کو مہندی لگوانے۔ زر کی مہندی مکمل ہونے کے بعد اب انایا کے ہاتھوں پر بڑی مہارت سے خوبصورت نقش نگاری کر رہی تھی، اور ساتھ ساتھ اسے چڑانے کا کام بھی سر انجام دے رہی تھی۔ ان کا نام لکھنا ضروری ہے کیا؟ انایا دانت پیس کر بولی۔ پگلی، ضروری ہے نا، میں ایسے چھپا کر لکھوں گی کہ اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے ان کا کم از کم 10-15 منٹ کا ٹائم تو ضائع ہو ہی جائے، اور یقیناً وہ مجھے کوسیں گے بھی۔ سحر نے اذلان کا نام لکھ کر اس کو ارد گرد پھول بنائے کہ بمشکل اذلان کا نام نظر آئے۔ بدتمیز، انایا نے اسے دھموکا جھڑا۔ آج اپنے مجازی خدا سے ملنا بالکل بھی نہیں، نہ ہی مہندی دکھانی ہے، ورنہ سارا سسپینس خراب ہو جائے گا، اور خبردار جو نام ڈھونڈنے میں ان کی مدد کی۔ سحر اسے تاکید کرنے لگی۔ اب وہ آئیں گے تو میں منع تھوڑی کر سکتی ہوں، اور نہ ہی وہ مجھ سے پوچھ کر آتے ہیں۔ اس کی بے باکیاں یاد کرتے عنایا کی ہتھیلیاں پسینے سے نم ہوں گئی۔ بس جو بھی ہو، مہندی نہیں دکھانی، میں نے زر آپی کو بھی اسٹرکٹلی وارن کیا ہے، اور اگر آج آہل بھیا کے روم میں جانے کا سوچے بھی نہیں، پھپھو کے ساتھ سو جائے۔ سحر اپنی بات پر ڈٹی ہوئی تھی۔ اور تمہیں کیا آہل اتنا شریف لگتا ہے؟ ایک سیکنڈ کے لیے زر ان کی نظروں سے اوجھل ہوتی ہے تو وہ آسمان سر پر اٹھا دیتا ہے۔ وہ ایسے کسی بھی اصول کو تسلیم نہیں کرتا جو انہیں اپنی بیوی سے دور رکھے۔ انایا اس سے آہل کے ارادوں سے آگاہ کرنے لگی۔ واو، بیوٹیفل۔ صوبیہ بیگم انایا کو دودھ دینے آ گئی تو ستائشی نظریں مہندی سے ڈھکے ہاتھوں پر پڑی۔ یہ خود ہی دودھ کا گلاس انایا کی لبوں سے لگایا تو انایا گھٹا گھٹ پی گئی۔ سحر نے اس کے پیروں پر مہندی لگوائی تو صوبیہ بیگم نے پیروں کے نیچے تکیہ سیٹ کر دیا تاکہ مہندی خراب نہ ہو۔ سحر، تم میرے ساتھ سو جانا آج رات۔ اذلان کی بے قراریوں سے بچنے کے لیے چھوٹی سی کوشش کی۔ بے وقوف ہوں کیا میں؟ بالکل بھی نہیں۔ اگر رات کو تمہارے شوہر آ گیا تو میں کہاں منہ چھپاتی پھروں گی؟ مجھے آہل بھیا کو موم کے ساتھ سونا ہے۔ سحر نے ہری جھنڈی دکھا دی اور اٹھنے کے لیے پر تولنے لگی۔ انایا کے بالوں کو پونی میں باندھ کر لائٹ آف کر کے وہ روم سے نکل گئی۔ آپی، بھیا آئے تھے کیا؟ سحر آتکا کے روم میں چلی گئی تو زر کو اس کی گود میں سر رکھے آنکھیں موند کر دیکھا تو پوچھ لیا۔ نہیں، تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ زر نے بند آنکھوں سے جواب دیا۔ وہ میں جب انایا کے روم میں جا رہی تھی تب مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ کی مہندی لگ گئی ہے کہ نہیں، میں سمجھی آپ کو لینے آیا ہوگا۔ سحر بالوں میں تیل لگانے لگی کہ آتکا نے اس کے ہاتھ سے تیل کی شیشی لے کر اپنے پاس بٹھایا اور خود اس کے بالوں میں تیل لگانے لگی۔ اس کی نرم انگلیوں کی حرکت اپنے بالوں کی جڑوں میں محسوس کر کے سحر کے رگ رگ میں سکون اترنے لگا اور آنکھیں بند ہونے لگی۔ مسلسل بائیں طرف کروٹ لے کر سونے سے پیر دکھنے لگے تھے تو ہلکا سا دائیں طرف کے انگوٹھے سے مہندی کو چھوا تو مہندی سوکھی ہوئی تھی۔ شکر کا کلمہ پڑھ کر دائیں طرف کروٹ لی تو پاس ہی تیز کلون کی مہک نتنوں سے ٹکرائی تو بھاری پپوٹوں کے ساتھ آنکھیں واہ کر کے دیکھنے کی کوشش کی، مگر ٹائٹ بلب بھی آف تھا، اس لیے کچھ بھی دیکھنے سے قاصر تھی۔ ہاتھ بڑھا کر کچھ ٹٹولنے کی کوشش میں انگلیوں کسی چیز سے مس ہوئی تو ایک دم کسی احساس کے تحت ہاتھ پیچھے کرنے کی طرف کھینچنے لگی کہ اذلان نے اس کی نازک کلائی کو پھرتی سے اپنی سخت گرفت میں لیا اور اس کے ہاتھ کو ناک کے قریب لا کر مہندی کی بھینی بھینی خوشبو اپنی سانسوں میں انڈیلنے لگا۔ اس کی حرکت پر انایا موم کی طرح پگھلتی چلی گئی۔ اذلان اس کی ہتھیلی پر اپنے لب رکھے تو انایا خود میں سمٹتی جا رہی تھی۔ انایا کے بے ہنگم دھڑکنوں کا شور کمرے کے پرفسو ماحول میں ادھم مچا رہا تھا۔ آپ تھوڑے پیچھے ہو جائیں، میری مہندی خراب ہو جائے گی، انایا اتھل پتھل سانسوں کے بیچ بولی۔ مہندی سوکھ گئی ہے بیبی۔ اذلان کے برجستہ جواب پر انایا کا حلق خشک ہونے لگا۔ پانی نے اٹکتے ہوئے ملتجی انداز میں اس سے پانی مانگا۔ اذلان نے ٹیبل سے جگ اٹھا کر گلاس میں پانی بھر کے اس کے ہونٹوں سے لگایا تو وہ ایک سانس میں پی گئی۔ کول یار، کیا ہو گیا ہے؟ اتنی سہمی ہوئی کیوں ہو؟ اذلان نے پانی کا گلاس دوبارہ ٹیبل پر رکھ کر نرمی سے اس کی پیٹھ سہلائی۔ پتہ نہیں، عجیب سی بے چینی ہو رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے کچھ برا ہونے جا رہا ہے، ہمیں ایک دوسرے سے الگ کیا جا رہا ہے۔ آپ کب بھی مجھے چھوڑیں گے تو نہیں؟ میرا ساتھ نبھائیں گے نا؟ انایا ٹرانس کی کیفیت میں بول رہی تھی۔ اچھا سوچو گی تو اچھا ہی ہوگا۔ اذلان نے اس کے گرد حصار بنا کر اپنی پناہوں میں لیا
और नाइट बल्ब ऑन कर दिया। उसके सर पर बोसा देकर आराम से बेड पर लिटाया और उसके चेहरे पर झुककर उसकी नम आंखों पर बारी बारी बोसा दिया तो अनाया हर खौफ पर से पुश डालकर उसके प्यार भरे लम्स में मदहोश होने लगी। अजलान कुछ लम्हे उसके हसीन चेहरे पर निगाहें जमाए उसे निहारने लगा, फिर शिद्दत से उसकी सफाफ शफाफ गर्दन पर झुककर वहाँ अपनी मोहब्बत भरी शिद्दतें लौटाने लगा। अनाया ने उसकी गर्दन के गिर्द बाजू हमायल किए तो उसके अमल में तेजी आ गई। चंद लम्हे इस तरह से रखते गए कि अजलान एक झटके से पीछे हटा और सुर्ख डोरों में मुज़य्यन खुमार भरी नजरें अनाया की आंखों से टकराई तो अनाया ने निगाहों का जाविया तब्दील कर दिया। आई एम सॉरी। अनाया के लबों को नरमी से छूकर वो इसके पहलू में लेट गया और अनाया का सर अपने सीने पर रख कर आंखें मूंद गया। आज नहीं, कल जब तुम मेरे लिए पूर सच कर मलिका बनकर मेरी सल्तनत में कदम रखोगी तब मैं तुम्हें अपनी मोहब्बत के रंगों में रंग लूँगा। तुम्हारे पूर पर अपने नाम का मोहर लगा दूंगा। अपनी बेचैनियाँ, बेताबियाँ और अपना जुनून तुम्हारी रग रग में उंडेल कर तुम्हें मोहब्बत की बुलंदियों पर पहुँचा दूंगा कि फिर कोई हमारे बीच नहीं आएगा। आने वाले कल से बाखबर अजलान अपने दिल में मचलती ख्वाहिशों को जुबान दे गया और ये जाने बगैर कि कल तकदीर उनकी जिंदगियों में कौन सा तूफान लाने वाली है। जर उठो। तीसरी दफ़ा आहिल ने जर के कंधे को हल्का सा झंझोड़ा मगर वो शायद स्लीपिंग पिल्स लेकर सोई थी। किसी तरह का रद्द-ए-अमल नहीं दिया तो आहिल को सही मानों में तैश दिला दिया। अपनी मॉम के बाजू से उसका सर आहिस्तगी से उठाया तो आद का नींद में कसमकाई। आहिल ने अपनी माँ के माथे पर लब रख कर जर को अपनी बाहों में उठाया और दबे कदमों रूम से निकल गया। अपने रूम में दाखिल होकर उसने पैर की मदद से दरवाज़ा आहिस्ता से बंद किया और सोफे पर इत्मीनान से बैठकर जर को गोद में बिठाया तो जर ने मंदी मंदी आंखें खोल दी। सोने दे मुझे आहिल। इसके कंधे पर सर रख कर वो दोबारा आंखें बंद करने लगी कि आहिल ने उसके रुखसार के साथ अपना हल्की दाढ़ी वाला गाल हल्का सा रब किया तो बियर्ड की चुभन से वो फिर से आंखें खोल गई। इतना एहसास भी नहीं आपको कि बीवी सो रही है तो इसकी नींद में खलल ना डाला जाए, मगर यहाँ आप अपनी मनमानियाँ कर रहे हैं। उसकी तरफ उसी नज़रों से देखकर जर ने गिला किया मगर आहिल के मुतबस्सिम लब देखकर वो तिलमिलाई। तुम्हें किसी ने बताया नहीं कि सोते हुए तुम इतनी हसीन लगती हो कि किसी भी आबिद व जाहिद बंदा बशर का ईमान डगमगा सकती हो। आहिल को पुराने टोन में वापस आते देखकर वो राह फरार हासिल करने के लिए उसके सीने में पनाह ढूंढने लगी। एक दिन की बात थी, गुजारा तो कर लेते। सुबह सहर अच्छी खासी धुलाई कर देगी मेरी और सबके साथ मिलकर मेरा मजाक उड़ाएंगे। फिर अनाया को उसने अजलान भाई से दूर रहने की ताकीद की थी। जहर उसकी शर्ट के बटनों से खेलने लगी। आपकी इतला के लिए अर्ज़ है कि तुम्हारा शरीफ भाई ढिठाई का मुजाहरा करके सबकी आंखों में धूल झोंक कर अपनी बीवी के पास पहुंच गया है तो इस जुर्म में अनाया तुम्हारे साथ बराबर की शराकतदार होगी। आहिल ने संजीदगी से कहकर उसके बालों को कैचर की कैद से आज़ाद किया। हाँ, तो वो आपकी तरह बेबाक थोड़ी है, सिर्फ दूर से ही उसका दीदार करके वापस चला जाएगा। अपनी कमर पर उसके रींगते हाथों ने उसके रुखसार पर हजारों रंग में घेर दिए। खुद से अंदाजे लगाना बंद करो। कल अनाया से अपने भाई की शराफत का पूछ लेना, जवाब मिल जाएगा। आहिल ने इसके बारों में चेहरा छुपा कर लंबी सांस खींची तो अनाया ने झुरझुरी लेकर आंखें बोती। माजी, आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? अगर किसी ने हमें देख लिया तो मेरी शामत आ जाएगी। आहिल जो काफ़ी दिनों से जर से मिलने के लिए बेकरार था आज उसे रेस्टोरेंट बुला लिया। तुमने मेरे प्रपोजल पर नजर सानी नहीं की। आहिल डायरेक्ट मुद्दे पर आया। मैं आपका चेहरा देखना चाहती हूँ। ये जो आप चेहरा छुपाए फिरते हैं इसका राज जानना चाहती हूँ। एंड आई होप सो आप सच बोलेंगे, क्योंकि किसी रिक्शे की बुनियाद सच पर रखी जाएगी तो रिश्ता ताहयात बरकरार रहता है। जहर ने जूस का सिप लेते हुए एक इत्मीनान भरी नज़र आहिल पर डाली जो मोबाइल फ़ोन हाथ में लिए कुछ टाइप कर रहा था कि चलती उंगलियां अचानक साकित हो गईं। क्या तुम हुस्न परस्त हो? आहिल के अचानक गैर मुतवक्किल सवाल पर वो करंट खाकर रह गई। मुझे खुद का इश्तिहार बनना नहीं पसंद, अपने इर्द गिर्द लोगों का भीड़ नहीं पसंद। मतलब इंसान की कुछ अपनी प्राइवेसी होती है, मगर इधर घर से बाहर कदम रखा ही नहीं कि मीडिया वाले हाथ में माइक पकड़े सरों पर नाजिल हो जाते हैं। सर, आपके साथ ये लड़की कौन है? क्या आपका इनके साथ अफेयर चल रहा है? क्या आपकी ये पहली डेट है? क्या आप दोनों शादी करने का इरादा रखते हैं? फला फला। इस किस्म के बेतों के सवालात के कम अज़ कम मैं जवाब देने का कायल नहीं। आज अगर तुम्हारे साथ देख लिया और कल किसी ऑफिशियल डिनर में किसी और लड़की के साथ तो मिर्च मसाला लगाकर बात को अफेयर तक ले जाते हैं। जहर लगती है मुझे ये सब चीज़ें, इसलिए जब से मैंने बिजनेस की दुनिया में कदम रखा है मेरे नाम के अलावा कोई कुछ नहीं जानता, क्योंकि मैं नहीं चाहता कोई मुझे पहचाने। और बाकी रही बात मेरा चेहरा देखने की, वो भी दिखा दूंगा, मगर अभी नहीं। आहिल ने दोनों कोहनियाँ मेज़ पर टिकाकर अपनी झील सी आंखें जर की खूबसूरत नकूश पर गाड़ कर भारी गंभीर लहजे में कहा, मैं चलती हूँ। इसकी बेबाक नज़रों की ताप न लाते हुए वो उठ कर जाने लगी कि आहिल ने उसकी कलाई पकड़ कर उसे वापस चेयर पर बिठाया। अब
اپنی 27 سالہ زندگی میں پہلی بار مجھے کسی کی معصومیت نے اپنی طرف مائل کیا ہے۔ ایسی بات نہیں کہ اس نے خوبصورتی سے میرا کبھی واسطہ نہیں پڑا، مگر تم میں کچھ تو الگ بات ہے کہ میں تم سے ملنے کے بعد کئی دنوں تک تمہارے شہر سے نہیں نکل پاتا۔ ہر لمحے شدت سے طلب ہوتی ہے کہ تم میرے پاس رہو، میرے روبرو اور پورے استحقاق کے ساتھ۔ آہل پلیز مجھ سے ایسی گفتگو نہ کیا کریں۔ چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپائے وہ اپنی خفت مٹانے کی تگ و دو میں تھی۔ میں نانا سرکار کو تمہارے ماضی جاننے کے لیے بھجوا رہا ہوں۔ میں نانا سرکار کو تمہاری مرضی جاننے کے لیے بھجوا رہا ہوں اور تم انکار نہیں کرو گی۔ زر کو اپنے روبرو کھڑا کر کے اس کے نازک مومی ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھ میں لے کر وہ آنکھوں میں جہاں بھر کی محبت سموئے اپنے الفاظ کا تلسم پھونک کر اسے زیر کرنے کی کوشش میں تھا۔ زر اپنی کیفیت سے انجان اس کے سینے سے لگی اپنی کمزوری عیاں کر گئی۔ وہ آہل کو چاہنے لگی تھی مگر اقرار کرنے سے ڈر رہی تھی۔ اس کا یہ لاشعوری عمل آہل کو بہت کچھ باور کروا گیا اور اس کے گرد بازو حمائل کر کے اس کے سر پر لب رکھ دیے۔ ایک بار پھر سوچ لو بیٹا، تم پر کوئی زبردستی نہیں، اور پھر تمہارا باپ تمہارا رشتہ ماموں کے بیٹے کے ساتھ طے کرنے کا خواہش مند ہے۔ عالم میر نے اس کے سامنے آہل کا پرپوزل رکھا تو وہ بلا چوچا مان گئی۔ دادا سرکار، مجھے آپ کا اکڑو سرفراں نواسا اچھا لگنے لگا ہے، اور احسان تو سوہا میں انٹرسٹڈ تھا نا۔ بابا سرکار نے ان کو قائل کر لیا کہ پہلے بڑی بیٹی کی شادی ہوگی تو پھر سوہا کی باری آئے گی، اور مجھے آہل چاہیے۔ اتنی بے تکلفی تھی دونوں دادا پوتی میں کہ زر برملا اپنی پسندیدگی کا اظہار کر گئی۔ ٹھیک ہے، آہل نکاح پر زور دے رہا ہے، مگر میں نہیں چاہتا جو کچھ تمہاری پھپھو جھیل چکی ہے وہ تمہارے ساتھ بھی ہو، اسی لیے ابھی جلد بازی میں فی الحال نکاح والی بات ٹھیک نہیں۔ دادا سرکار توہمات کا شکار تھے۔ میں پھپھو والی غلطی نہیں دہراؤں گی دادا سرکار، مگر بغیر کسی جائز حوالے کے پھر میں آہل سے نہیں مل سکتی۔ زر آہل کے مکروہ ارادے جانے بغیر اس کی باتوں پر ایمان لائی تھی اور دادا سرکار کو فورس کرنے لگی۔ ٹھیک ہے، یہ سراسر تمہارا فیصلہ ہوگا۔ اگر خدا نخواستہ کبھی زندگی میں اس فیصلے پر پچھتانا پڑا تو مجھے دوش مت دینا۔ دادا سرکار نے ہتھیار ڈال دیے۔ پیراڈائز کے چھوٹے سے ہال میں عالم میر نے اہل اور زر کے نکاح کی چھوٹی سی تقریب رکھی۔ آہل کی ہمراہ مہد بھی آیا ہوا تھا۔ نکاح کی رسم ادا کی گئی تو آہل نے پیراڈائز کے مکینوں کے لیے پرلطف لنچ کا اہتمام کیا۔ حویلی سے صرف عاتقہ کو بلوایا گیا تھا جو آہل کی ماں کے عہدے پر فائز تھی، لیکن ان کی لاکھ چاہنے کے باوجود بھی آہل نے ان سے ملاقات کے لیے حامی نہیں بھری۔ نکاح کے بعد میر خاندان کے رسم کے مطابق آہل کو زر سے اکیلے میں ملنا تھا اور اسے منہ دکھائی گفٹ بھی دینا تھا، جبکہ وہ عاتقہ کے سینے سے لگی آنے والے وقت کا سوچ کر ہلکان ہو رہی تھی۔ عاتقہ اسے حال سے ملحقہ روم میں چھوڑ کر چلی گئی۔ نکاح مبارک ہو مسز آہل۔ وہ کمرے کے وسط میں دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو آپس میں الجھائے مضطرب کھڑی تھی کہ پیچھے سے آہل نے اسے اپنے حصار میں لے کر اس کے کندھے پر تھوڑی ٹکا دی۔ آہل نے ہاتھ بڑھا کر سوئچ بورڈ پر ہاتھ رکھا اور روم میں گھپ اندھیرا چھا گیا۔ لائٹ کیوں آف کر دی؟ زر نے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیری۔ اس لیے کہ مجھے تمہارا چہرہ نہیں دیکھنا جو مجھے اپنے دشمنوں کی یاد دلاتا ہے، اور میں منزل تک پہنچ کر کمزور نہیں بننا چاہتا۔ اس کے کندھے پر شدت سے لب رکھ کر وہ سنجیدگی سے گویا ہوا تو زر کے قدم لڑکھڑائے۔ تمہیں کیا لگتا ہے آہل کو لڑکیوں کی کمی ہے جو تھپڑ کھانے کے بعد خوار ہونے تمہارے پیچھے آئے گا؟ تو سن لو، ایاز میر کی بیٹی کو بیوی بنا کر عزت و مان دینے سے بہتر ہے کہ اسے رکھیل بنا کر اس کی اوقات یاد دلائی جائے۔ آہل نے اس کی گردن سے دوپٹہ ہٹا کر وہاں لب رکھے تو زر سسکی لی۔ آپ نے جھوٹ کو بنیاد بنا کر مجھے حاصل کیا ہے۔ مجھے دادا سرکار اور پپو کی بات مان لینی چاہیے تھی۔ زر کے آنسو اس کے رخسار بھگونے لگے۔ اتنی عقل مند ہو تم کہ کبھی نہیں چاہو گی کہ نانا سرکار کو میرے ارادوں کا علم ہو اور وہ یہ صدمہ برداشت کر سکے۔ میں اپنے فیصلے پر لاکھ دفعہ بھی پچھتاؤں تو بھی میں اپنے دادا سرکار پر یہ راز افشا نہیں کروں گی کہ ان کی تربیت میں کوئی کمی رہ گئی۔ زر نے اس کی بات اچک کر تحمل سے جواب دیا، سمجھدار ہو، اسی لیے تو تمہارا انتخاب کیا۔ آہل نے اس کی بیوٹی بون پر انگوٹھا پھیرتے ہوئے خباثت سے کہا، ہاتھ مت لگائے مجھے۔ نکاح جیسے پاکیزہ بندھن کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا۔ آپ اس رشتے کی توہین کر رہے ہیں۔ اگر آپ بدلہ لیں گے تب بھی آپ کو وہ خوشی اور سکون کبھی نہیں ملے گا جو آپ چاہتے ہیں۔ زر نے اس کا ہاتھ جھٹک کر فاصلہ بنایا۔ آج تو مجھے دھتکارنے کی جرت کی، اگر آئندہ اس طرح کی کوئی حرکت کی تو میں شوہر ہونے کے پورے حقوق لے لوں گا، جو کہ فی الحال میں نہیں چاہتا۔ زر کا ہاتھ پکڑ کر ایک جھٹکے سے اسے اپنی طرف کھینچا تو وہ کٹی ہوئی شاخ کی مانند اس کے سینے سے آ لگی اور اس کے چہرے کو ہاتھ کے پیالے میں بھر کر وہ اس کے ماتھے پر مہر ثبت کر گیا۔ زر نے غیر ارادی طور پر ہاتھ اس کے رخسار پر رکھا تو آہل کے لب متبسم ہوئے۔ لائٹ آف کرنے کی وجہ سامنے آ گئی کیونکہ آہل نے آج ماسک نہیں پہنا تھا۔
زر کا وہی ہاتھ چہرے سے ہٹا کر اپنے لبوں تک لایا اور اس کی ہتھیلی پر اپنے گرم لب رکھے تو اپنی بے اختیاری پر وہ جی بھر کر بدمزہ ہوئی۔ سامنے کھڑا شخص جس کو اس نے دیکھے بغیر دل میں اونچی مسند پر بٹھایا تھا وہ اس کا اہل نہیں تھا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ دھاڑے مار مار کر روئے اور اپنی بے وقوفی کا ماتم منائے، مگر وہ اس شخص کے سامنے کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ کچھ لمحے خاموشی سے سرک گئے تو آہل نے اپنے دل کی خواہش پر لبیک کہہ کر اس کے چہرے پر جھک کر اس کی سانسیں قبض کی۔ زر اس اچانک افتادات پر ششتہ رہ گئی اور خود کو سہارا دینے کے لیے آہل کی کالر کو مٹھیوں میں دبوچا۔ پہلی ملاقات میں ہی میرا دل بے ایمان کرنے والی اس نازک پنکھڑی کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا تھا۔ اس کے سانسوں کو رہائی دینے کے بعد اس کے تر لبوں پر انگوٹھا پھیرتے اس کے کانوں میں خمار بھری سرگوشی کی۔ مرد بنو آہل جزدان، عورت کو اس کی تنہائی کمزور پہلو سے توڑنے کی بجائے کھل کر دشمنی نبھاؤ، مجھے ہر قدم پر مستحکم پاؤ گے، کیونکہ ایک عورت کو محبت جتنا کمزور بناتی ہے نا، اس سے دگنا نفرت اسے طاقت بخشتی ہے۔ آہل کے حصار کو نرمی سے توڑ کر وہ باہر نکلنے لگی۔ ایک منٹ، اس کو بازو سے پکڑ کر اپنی طرف گھمایا۔ یہ تمہاری منہ دکھائی۔ اس کی کلائی میں کنگن پہنا کر وہ بغیر کچھ کہے لمبے لمبے ٹک بھرتا باہر نکل گیا، جبکہ زر نے کب سے اپنا رکا ہوا سانس بحال کر کے لمبی سانس فضا کے سپرد کی۔ لائٹ آن کر کے اس نے ہاتھ میں پہنے کنگل کو دیکھا تو آنکھیں ہیرا ہو گئی۔ انتہائی خوبصورت نفیس کام سے مزین گولڈ کا نازک سا کنگن اس کی کلائی پر بہت جچ رہا تھا۔ کاش مجھے یہ تحفہ آپ کی محبت کی عوض ملتا تو آج مجھے اپنی قسمت پر رشک آتا۔ کچھ آنسو پلکوں کی بات تھوڑ کر بہہ گئے۔ آہل نے انایا اور زر کے لیے شہر سے ماہر بیوٹیشنز کو بلایا تھا، جو 2 گھنٹے سے دونوں کو لے کر اندر گھسی ہوئی تھی، جبکہ صوبیہ بیگم سوہا کو لینے اس کے روم آئی تھی، جو شادی میں شرکت کرنے سے ہنوز انکاری تھی۔ بھلا وہ کیسے آہل کو زر کا دولہا بنتے دیکھ سکتی تھی؟ مام، مجھے کسی شادی وادی میں نہیں جانا، آپ لوگ جا کر اپنی خوشیاں منائیں۔ سوہا بدتمیزی کی حد کر دی۔ آخر تمہیں غصہ کس بات پر ہے؟ زر کی شادی کا یا پھر ازلان پر؟ کون سا روگ لگایا ہے تم نے؟ اپنے ہی بہن بھائیوں کی خوشیاں تم سے ہضم نہیں ہو رہی۔ صوبیہ بیگم بھڑک اٹھی، جبکہ سوہا نے سر تک کمبل اوڑھ کر صوبیہ بیگم کی بولتی بند کر دی۔ تمہاری خوشیوں کی مدت ختم ہو چکی ہے زر، جتنا بڑا نقصان تمہارا ہونے والا ہے اس کے لیے اپنی بہن کو معاف کر دے۔ میں پیار کے آگے بے بس تھی یا پھر خود غرض۔ اگر وقت پر میری بات مان لیتی تو آہل کے ساتھ بچے سے بھی ہاتھ نہ دھو بیٹھتی۔ ماں کے جانے کے بعد اس نے کمبل ایک طرف اچھالا اور پیروں میں چپل اڑستے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل کے دراز سے کوئی چیز ہاتھ میں چھپا کر احتیاط کے ساتھ اوپر چڑھنے لگی۔ راہداری میں گزرتے ہوئے ملازموں کو عجلت میں ادھر ادھر دوڑتے دیکھ کر وہ کچھ دیر رکی اور پھر کسی کی نظروں میں آئے بغیر اس نے ہاتھ میں پکڑے بوتل کا ڈھکن کھول کر سیڑھیوں پر گاڑھا مواد گرا دیا اور آنکھ بچا کر چلی گئی، جبکہ دوسری طرف ایاز میر اور سلطان میر کے بندے انایا کے روم کے باہر اپنے پلان کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش میں سرگرداں تھے۔ بالآخر طویل اور صبر آزما انتظار کے بعد بیوٹیشن نے زر کو آئینے کے سامنے لا کھڑا کر دیا تو اسے اپنے سراپے پر نظر ڈال کر وہ مبہوت سی اپنی سندر پا پر ناز ہونے لگی۔ ڈارک پرپل کلر کا خوبصورت بھری کام سے مزین لہنگا پہنے مہارت سے کیے گئے میک اپ نے اس کے 2 آتشی حسن کو دوبالا کر دیا۔ کتنے سپنے سجائے تھے اس دن کے لیے، وہ خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کرنے لگی۔ پیار کرنے والا ہسبینڈ، ممتا کا احساس، وہ خود کو دنیا کی خوش قسمت لڑکی تصور کرنے لگی۔ ہدید اور ازلان تیار ہو کر لان کی ارینجمنٹ چیک کر رہے تھے، جبکہ زر اور انایا کو تیار ہونے کے بعد ہال تک پہنچانے کی ذمہ داری آہل کے ذمے تھی۔ ادھر انایا کی تیاری بھی مکمل ہو گئی، وہ بھی اپنے مکمل حسن کے ساتھ دلوں پر بجلیاں گرانے کی بھرپور صلاحیت رکھتی تھی، جبکہ اس کی نوعمری نے اس کے چہرے پر بلا کی معصومیت بکھیر دی تھی۔ بیوٹیشن اس کو تیار کر کے روم سے باہر نکل آئی، جبکہ زر کو تیار کرنے والی بیوٹیشن پہلے سے ہال میں موجود تھی۔ آہل ہال میں بیٹھا زر اور انایا کا ویٹ کر رہا تھا اور ساتھ ساتھ وقتاً فوقتاً ازلان سے بھی اپڈیٹ لیتا رہا۔ آہل بھائی، پلیز انایا کو اپنا موبائل دے دو واپس، مجھے اس کو دیکھنا ہے کہ وہ کیسی لگ رہی ہے، قسم سے بہت جابر انسان ہے آپ۔ آہل نے انایا سے اس کا موبائل لیا تھا کیونکہ 5 منٹ میں وہ 10 بار ویڈیو کال کر چکا تھا۔ آخر کار بیوٹیشن نے اکتا کر آہل سے شکایت کر دی کہ بار بار فون کال سے انایا کی تیاری ڈسٹرب ہو رہی ہے، اس لیے آہل نے انایا کا موبائل لے کر آف کر دیا، جبکہ ازلان خون کا گھونٹ پی کر رہ گیا۔ سیڑھیوں کے اوپر سے زر کو سحر کی مویت میں نیچے آتا دیکھ کر وہ بے اختیار کھڑا ہو گیا، جبکہ گھونگھٹ گرا کر زر کے چہرے کو چھپایا گیا تھا۔ یہ سحر کا ارادہ آہل سے منہ دکھائی کے طور پر نیک لینے کا تھا۔ 5-6 سیڑھیاں اتر کر زر اور سحر دونوں کے قدم ایک ساتھ لڑکھڑائے تو گھونگھٹ ہونے کی وجہ سے زر ریلنگ کو پکڑنے میں ناکام ہو گئی اور پاؤں سلپ ہونے کی وجہ سے دونوں توازن برقرار نہ رکھ پائی اور دھڑام کے ساتھ سیڑھیوں پر گرتی پھسلتی آخری سیڑھی پر لڑکھڑا کر نیچے گر گئی۔
सब कुछ पलक झपकते हुआ कि हाल के वक्त में खड़े आहिल को जब होश आता, दोनों की चीखें हवेली की दरो दीवार हिला गई। जर! आहिल हजियारी कैफियत में चिल्लाकर हवास बाख्ता दौड़कर जर के साथ जमीन पर ढह गया। घूंघट हटाकर देखा तो माथे से खून की तेज धार बहने लगी। अगर वो जख्मी हालत में ना होती तो यकीनन उसे दुनिया की खूबसूरत तरीन दुल्हन का खिताब मिलता। आहिल ने दर्द और तकलीफ से मुज़य्यन सुर्ख आंखें पास पड़ी बेहोश सहर पर नजर डाली तो उसके सर की पिछली तरफ से खून का फुआरा बह रहा था। आपी! उसामा जो चीख कर आवाज सुनकर रूम से निकला था, जर को खून में लथपथ देखकर वो चिल्ला चिल्ला कर सब घर वालों को इकट्ठा करने लगा। आतका, सोबिया बेगम, अनीला बेगम और शिजा भी दिल दहलाने वाली चीखें सुनकर अपने कमरों से निकल आई, जबकि सामने का मंजर देखकर हवेली वालों के सरों पर आसमान धड़ाधड़ गिरने लगी। जर मेरी बच्ची! आतका बेगम और सोबिया बेगम जर के सरहाने बैठकर पागलों की तरह रोने लगी। मम्मा! उसामा दौड़ता हुआ मुनीसा बेगम को बुलाने गया तो वो रास्ते में ही मिली। जर की तशवीशनाक हालत देखकर मुनीसा बेगम का दिल लरज उठा। घर की सबसे बड़ी बेटी होने के सबब सबको काफी अजीज थी। आहिल, उठाओ इसे, जल्दी हॉस्पिटल लेकर जाना है। मेरी बच्ची की जान को खतरा है और पेट में मौजूद तुम्हारे बच्चे को भी। अमान मीर ने डॉक्टर होने के नाते अपनी भतीजी की नाजुक हालत देखकर बेखुद पड़े आहिल को होश दिलाया। हाल जाने के लिए गाड़ियां तैयार थीं। आहिल ने जर को बाहों में उठाया और सेकंड का तवक्कुफ लिए बगैर बाहर निकलकर उसको गाड़ी में लिटाकर ड्राइविंग सीट संभाली, जबकि पीछे पीछे उसामा ने सहर को उठाकर दूसरी गाड़ी में लिटाया। फूलों से सजी गाड़ियों में जब नीम मुर्दा हालत में दुल्हन को डाला गया तो हवेली की औरतें धाड़े मार मार कर रोने लगी। अपनी बहन जैसी कजन को इस हालत में देखकर शिजा भी अपना गम दर्द भुलाकर हिचकियों से रो रही थी और साथ माँ बच्चे दोनों की जिंदगी बच जाने के लिए दुआगो थी। और ये आफत व कयामत जिसकी वजह से टूट पड़ा था, वो अपने रूम में आराम से कंबल ओढ़कर सुकून से आंखें मूंदे लेटी दूसरी न्यूज़ की मुंतजिर थी। इधर अनाया नीचे हॉल से आने वाली आहो बका सुनकर जैसे ही बाहर निकलने के लिए दरवाजे के करीब आई तो दरवाज़ा लॉक था। उसे अच्छे से याद था कि ब्यूटिशियन के चले जाने के बाद ना कोई अंदर आया था, ना खुद उसने दरवाज़ा बंद किया। भारी लहका जेबतन किए वो सिरत पे खड़ी खिड़की की तरफ आई। वो अभी बाहर से बंद था। अनाया को सही मानों में धचका लगा था, क्योंकि खिड़की अंदर की तरफ से लॉक हो सकती थी, बाहर से नहीं। उसने मोबाइल की तलाश में नजरें दौड़ाई तो साकत हो गई। मोबाइल तो आहिल के पास था। उसने जोर जोर से दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया, मगर हाल तक आवाज़ आना मुमकिन नहीं था, क्योंकि वहाँ जो कोहराम बरपा था अनाया पर किसी का ध्यान नहीं गया। घबराहट और बेचैनी से ऐसा मुंजमद होने लगे और वो दम बखुद होकर बेड पर गिरी कि अचानक कुछ जलने की बूंद नत्नों से टकराई। पीछे की तरफ देखा तो खिड़की पर लगे पर्दों पर बहुत तेजी के साथ आग पकड़ ली थी। अनाया की आंखें वहशत से बाहर निकल आई और पागलों की तरह रूम में इधर उधर भागने लगी। एक बार फिर दरवाज़ा जोर जोर से बजाना शुरू किया। वहां से गुजरते आहिल की मुलाजमा बी अम्मा ने उसकी आवाज़ सुनी और दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, मगर लॉक था। उसने रेलिंग से नीचे झांक कर चीख कर सबकी तवज्जो अनाया की तरफ दिला दी। एक बला टली नहीं थी कि दूसरी मुसीबत ने घेराव किया। सब औरतें हवास बाख्ता ऊपर की तरफ भागने लगी। सबने जान तोड़ कोशिश से भी दरवाज़ा नहीं खुला। फुफ्फो, मॉम, आग लगी है यहाँ, मुझे बचाएं प्लीज़। अंदर से अनाया की रोने बिलखने की आवाज़ सुनकर सबकी जान लबों पर आई कि आग कैसे लगी। शिजा, अजलान या हुदैत को फ़ोन करके बुलाओ जल्दी। अनीला बेगम ने पास खड़ी शिजा को मुखातिब किया। सुहा के मुकाबले में वो नर्म दिल साबित हुई। उसने हुदैत को पूरी सूरत हाल से आगाह किया तो वो अजलान को लेकर घर की तरफ रवाना हुआ। अजलान के बार बार पूछने पर भी वो उसे हकीकत नहीं बता सका और इंतहाई तेज़ ड्राइविंग करके वो लोग हवेली पहुंच गए और तेज़ी से हवेली के अंदर दाखिल हुए। ऊपर से रोने और चीखों की आवाज़ें आ रही थी। ये रोने की आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं? क्या हुआ? जल्दी बताओ हुदैत, मेरा दिल बैठा जा रहा है। अजलान फक चेहरा लिए हुदैत से मुखातिब हुआ। अजलान, तुम्हें खुद को संभालना होगा। अनाया के रूम में आग लगी है और दरवाज़ा लॉक्ड है, खुल नहीं रहा। और हुदैत की आधी बात सुनकर अजलान की आंखों के सामने अंधेरा छा गया और बदहवासी के आलम में ऊपर की तरफ दौड़ लगा दी। सब खवातीन बेवा मुलाजमों के अनाया के रूम का दरवाज़ा तोड़ने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे। अजलान और हुदैत ने सबको हटाकर लगातार दरवाजे को इतने धक्के लगाए कि कड़क की आवाज़ के साथ लॉक टूट गया तो रूम में जमा धुआं बाहर निकलने लगा। सबको एक साथ खांसी के दौरे पड़ने लगे। अनाया! अजलान ने अंदर कदम रखते अनाया को बेकरारी से पुकारा। रूम में हर सू आग के शोले भड़क रहे थे। अपनी जान की परवाह किए बगैर अजलान अनाया को ढूंढने आगे बढ़ा। साथ में हुदैत भी था, जबकि घर की खवातीन पाइप लगाकर आग बुझाने में लग गई। बेड के करीब पहुंचकर अजलान का पैर किसी चीज़ से टकराया तो किसी एहसास के तहत ज़मीन पर दो जानों बैठ गया। धुआं इतना ज़्यादा था कि कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही थी। ज़मीन पर हाथ मारा तो एक बार फिर उसकी दहशत ज़दा आवाज़ गूंजी, अनाया! अनाया को बाजू में उठाकर बाहर की तरफ दौड़ लगाई। कमरे से निकलकर एक बार फिर औरतों की चीखें आसमान से बातें करने लगी।
क्योंकि नीचे سے انایا کا آدھے سے زیادہ ڈریس جلا ہوا تھا اور یقیناً اندر کی سکن بھی جلی ہوگی۔ انایا کی سانسیں مدھم چل رہی تھی۔ اذلان نے اذیت سے ہونٹ بھیجے۔ ہدایت دوسرے کمرے سے چادر اٹھا لایا اور انایا کے اوپر ڈال کر وہ لوگ بھی گاڑی میں بیٹھ کر ہاسپٹل روانہ ہو گئے۔ آئی ایم سوری مسٹر راہل، آپ کی مسز کا مس کیریج ہو گیا ہے اور اس کی کنڈیشن بھی کافی کریٹیکل ہے، کافی خون بہا ہے۔ ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں، باقی اوپر والے کی مرضی۔ ڈاکٹر کے الفاظ تھے یا پگھلا ہوا سیسا جو آہل کی سماعتوں میں اڈھیلا گیا، اور وہ زمین پر گھٹنے کے بل بیٹھ گیا اور اپنے اتنے بڑے نقصان پر سر آسمان کی طرف اٹھا کر گلا پھاڑ پھاڑ کر رونے لگا، جبکہ مہد چٹان جیسے مضبوط دوست کو اس طرح ٹوٹتے بکھرتے دیکھ کر ضبط کی انتہاؤں پر تھا۔ سر، آپ کی دوسری پیشنٹ کو ہوش آ گیا ہے۔ نرس نے آ کر سحر کے ہوش میں آنے کی اطلاع دی تو آہل آنسو پوچھتا ہوا کھڑا ہو گیا اور مہد کی پیروی کرتا سحر کے روم میں پہنچا۔ کیسا ہے میرا بچہ؟ آہل نے سحر کی پٹیوں میں جکڑے سر پر بوسہ دے کر شفقت سے پوچھا۔ بھیا، بھابھی اور بیبی؟ آہل کی لہو رنگ آنکھیں دیکھ کر اٹک اٹک کر بس وہ اتنا ہی پوچھ پائے۔ سحر، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ڈاکٹر نے دماغ پر زیادہ دباؤ ڈالنے سے منع کیا ہے، تمہیں ابھی ریسٹ کی ضرورت ہے، دعا کرنا اپنی بھابھی کے لیے۔ آہل کچھ بھی بولنے کی کنڈیشن میں نہیں تھا تو مہد نے جلدی سے سحر کا دھیان بٹانے کی کوشش کی، جبکہ نیند کا انجیکشن لگنے کی وجہ سے سحر کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ وہ دونوں جھکستا قدم اٹھا کر باہر کی طرف بڑھنے لگے۔ آہل، زر کو فوری طور پر خون کی اشد ضرورت ہے، ہمارے پاس اس گروپ کا بلڈ موجود نہیں۔ باہر نکلتے ہی امان میر اور منیزہ بیگم کا ٹکراؤ آہل سے ہوا اور ان کی بات سن کر آہل کا سر گھومنے لگا۔ آپ کی بھتیجی ہے نا، تو آپ کا بلڈ میچ ہو جائے گا، آپ پلیز میری زر کو بچا لیں۔ آہل ملتجانہ الفاظ میں امان میر کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر بھیک مانگنے لگا۔ تمہیں کیا لگا میرا بلڈ میچ کرے گا اور میں اپنی بچی کو کسی دوسرے کے رحم و کرم پر چھوڑوں گا؟ ہم دونوں کا بلڈ گروپ چینج ہے۔ امان میر کے چہرے پر کرب کے آثار نمایاں تھے۔ بابا، میں دے دوں گا خون اپنی بہن کو۔ عقب سے اسامے کی بھرائی ہوئی آواز سن کر سب ایک دم پلٹے۔ اسامہ، تم ابھی بچے ہو۔ منیزہ بھی 17 سال کم سن بیٹے کو دیکھ کر تس بس کا شکار تھی۔ مگر یہ ہیلدی ہے، دے سکتا ہے، تم چلو میرے ساتھ۔ امان میر نے کسی کو بھی سوچنے کی مہلت دیے بغیر اسامہ کو ہاتھ سے پکڑ کر اپنے ساتھ لے گیا۔ آہل، انایا کے روم میں آگ لگی تھی، جسم کا نچلا حصہ کافی جل گیا ہے۔ اذلان اور ہدایت اسے لے کر یہاں آئے تھے۔ مہد نے آہل کو بتانا مناسب سمجھا، جبکہ آہل کے سفید پڑتے چہرے کو دیکھ کر اسے اپنی بات کا ملال ہونے لگا۔ یہ سب ان سفاک لوگوں کا کیا دھرا ہے، خون سفید ہو گیا ہے ان کا، اپنے پرائے کی پہچان بھول گئے۔ میں کسی کو بھی زندہ نہیں چھوڑوں گا، تڑپ تڑپ کر ماروں گا میں ان سب کو۔ مجھ سے میرا بچہ چھینا، میری بیوی اندر زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، اور معصوم انایا کو اس حال تک پہنچانے کی ذمہ دار یہی جابر لوگ ہیں۔ میں کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا، بھیانک موت دوں گا میں سب کو۔ آہل ہرزیانی کیفیت میں چلا رہا تھا، جبکہ مہد اسے سنبھالتے خود ہمت ہارنے لگا۔ آہل، پلیز صبر و تحمل سے کام لو، سب کا سہارا ہو تم۔ زر، سحر اور انایا کو تمہاری ضرورت ہے۔ مہد اسے دلاسا دینے میں ناکام تھا۔ تم یہاں ٹھہرو، میں انایا سے مل کر آتا ہوں۔ مہد نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ ہاسپٹل کے 2nd فلور پر آ گیا، جہاں انایا زیر علاج تھی۔ کوریڈور میں اسے اذلان اور ہدایت دکھائی دیے۔ اذلان زخم کھائے شیر کی طرح مسلسل ادھر ادھر چکر لگا رہا تھا۔ دیکھ لیا خونی رشتوں کا بے حس اور شفاق رویہ، پہلے زر کا سیڑھیوں پر گرنا، انایا کے روم میں آگ لگنا، یہ محض ایک حادثہ نہیں ہو سکتا، ایک سوچی سمجھی سازش ہے۔ ان لوگوں کے قریب آ کر وہ شیر کی طرح غرایا۔ اس کی بے انتہا سرخ آنکھیں اور بھیجے خون چھلکاتے چہرے کو دیکھ کر اذلان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ آہل، اگر میری بہن اور انایا کو کچھ بھی ہوا نا، میں ان کی سوچ سے بھی برا ثابت ہوں گا، اور ان سب کے پیچھے جن کا ہاتھ ہوگا سب کو نیست و نابود کر دوں گا، اور یہ سب کرتے ہوئے مجھے رتی برابر افسوس نہیں ہوگا۔ اپنے باپ کے گھنونے فعل کو جانتے ہوئے بھی میں چپ تھا، صرف اپنی ماں کے سہاگ بچانے کی خاطر، لیکن اب نہیں۔ اذلان کی کم پٹی کی ہری ہری رگیں پھڑک رہی تھیں، آنکھوں میں حد درجے سرخی اس کے اندر بھڑکتے اشتعال کا پتہ دے رہی تھی۔ تم میں سے آہل کون ہے؟ پیشنٹ کو ان سے ملنا ہے۔ نرس نے قریب آ کر گویا سب کے سروں پر دھماکہ کیا۔ میں اس کا سامنا نہیں کر پاؤں گا اذلان، تم جاؤ۔ آواز میں اتنا درد اور بے چینی تھا کہ اس پل ہدایت کو وہ جوئے میں ہارا ہوا وہ شخص لگا جو اپنا سب کچھ ہرا کر بالکل تہی دست رہ گیا ہو۔ آپ جائیں، میری بہن کو آپ کی ضرورت، یہاں میں ہوں، انایا کا بھائی ہے، ہم سنبھال لیں گے۔ اذلان نے اس کو واپس بھیج دیا اور خود ایمرجنسی روم کی طرف بڑھ گیا۔ 18 گھنٹے کے طویل انتظار کے بعد زر کو ہوش آ گیا تو آہل کی جان میں جان آ گئی، اور بے ساختہ لبوں سے الحمد نکلے، اور سیکنڈ کا توقف کیے بغیر وہ زر کے پاس پہنچ گیا اور کونے میں پڑا سٹول اٹھا کر وہ اس کے سرہانے بیٹھ گیا۔ زر، آہل نے اس کے کملائے زر چہرے کو دیکھا جو کچھ ہی وقت میں نچوڑ کر رہ گئی تھی۔
आहिल हमारा बच्चा। नकाहत ज़दा आवाज़ पर आहिल ने उसके हिलते सूखे लबों की तरफ देखा तो दिल खून के आंसू रोने लगा। स्टूल से उठकर वो बेड पर ज़र के पहलू में जगह बनाकर बैठा और इसके चेहरे पर झुककर माथे पर लगी पट्टी पर अपने लब रखे। अल्लाह के हर काम में मसलहत पोशीदा होती है और बतौर मुसलमान हमें हर मामले में सब्र की तलकीन का हुक्म दिया गया है। बच्ची से ज़्यादा तुम्हारी ज़िंदगी मेरे लिए अहम है। ज़र को दिलासा देते हुए खुद आहिल किस अजियत से गुजर रहा था सिर्फ वही जानता था। मगर आहिल, मुझे देख कर चलना चाहिए था ना। आपके बच्चे की हिफाजत नहीं कर पाए, कसूर मेरा ही था। आपकी दुल्हन बनने की इतनी खुशी थी कि मेरे पैर ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे। ज़र लब को चलते मुजरिमाना अंदाज में खुद को दोष देने लगी। उसकी बातों से आहिल का कलेजा छलनी हो गया। कुछ भी तुम्हारी वजह से नहीं हुआ। आहिल ने उसके आंसू उंगली की पूरों से साफ किए। आपने बोला था आपको बच्चे पसंद है, हमारे दर्जन बच्चे होंगे। आपका बचपन तन्हाई में गुजरा था, तो हम अपने बच्चे पर अपनी तमाम मोहब्बतें लुटाएंगे। मैंने आपसे आपकी वही ख्वाहिश छीन ली। 2 साल पहले आहिल की गई बातें याद करके ज़र की सांस से मद्धम होने लगी, जबकि आहिल के ज़ब्त का बंधन टूट गया और ज़ोर से होंठ भेज कर उसके सीने पर सर रख के दिल में छुपे दर्द को आंसू की शक्ल में बहने दिया। मासी, ये निकाह उससे 1 महीने के बाद की बात थी, जब उसने बुखार की वजह से यूनिवर्सिटी छुट्टी की थी। असर तक तबीयत में कुछ बेहतरी आई तो उठकर फ्रेश होने चली गई। अभी वॉशरूम में थी कि मोबाइल की छनकारती आवाज़ सुनकर उजलत में बाहर निकल आई। टॉवल सोफे पर फेंक कर मोबाइल उठाया तो आहिल का नंबर देखकर उसका दिल अलग तड़ने पर धड़का। ये उस वक्त क्यों फ़ोन कर रहा है? अस्सलाम वालेकुम, आहिल यज़दान स्पीकिंग। जैसे ही कॉल अटेंड की, दूसरी तरफ भारी गंभीर लहजे में किए गए तारुफ पर उसकी धड़कनों में तलातुम पैदा हो गया। वालेकुम सलाम, ज़र ने हलक तर करके जवाब दिया। इतनी सहमी हुई क्यों हो, या फिर तवक्को नहीं थी इस पेशरफ्त की? आहिल ने तंज के तीर बरसाए। कॉल क्यों की? ज़र उसके इत्मीनान पर तिलमिलाई। वो क्या है ना, जब से तुम्हें देखा है नींद चैन सुकून और राहत मुझसे रूठ कर ससुराल चले गए हैं, तो मैंने सोचा कि कुछ वक्त के लिए इन्हें अपने पास बुला लूँ। वो आहिल ही क्या जो सीधे मुँह बात करे। क्या मतलब? ज़र शशुपन में मुब्तला हो गई। मतलब ये कि मिलना है तुमसे अभी। अब बंदा शादीशुदा होकर कंवारों जैसी ज़िंदगी गुजारेगा तो फिर तलब मिटाने के लिए जगह जगह मुंहमारी करेगा। अब जब अपनी बीवी मौजूद हो तो क्यों गुनाह का मुर्तकिब ठहरा जाए? आहिल ने वारफ्तगी से कहकर ज़र का सिरों खून जला दिया। और शायद आप भूल गए हैं कि ये बीवी आपकी मनचाही नहीं है, आपके इंतकाम के लिए एक मोहरा है। तो आपको ज़ेब नहीं देता कि अपने ख़ास जज्बात का ज़ुबान एक अनचाही बीवी के करके अपनी ज़रूरत पूरी करे। आहिल की बात पर ज़र दिल मंसूस करके रह गई। बात तो ऐसे कर रहा है मौसूफ जैसे कितने अच्छे मरासिम हो दोनों दरमियान। ज़्यादा ज्ञान मत दो, तुम अभी आ रही हो, मैं ऑफिस में वेट कर रहा हूँ। हवेली से निकलकर कुछ फासले पर मेरा ड्राइवर खड़ा तुम्हारा वेट कर रहा होगा। अगर तुम नहीं आई तो मजबूरन मुझे आना पड़ेगा। आहिल ने उसकी कमज़ोर नब्ज़ पकड़ ली।